وعلمه من البيان ما لم يعلم فسبحان الذي لا يفسى امتنانه باللسان ولا بالقلم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أوتي جوامع الكلم وكرائم الحكم ومكارم الشيم صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الله أكبر كبيرا لا ضد له ولا ند له ولا جور له ولا شبه له ولا حد له ولا عد له ولا حد له ولا عد له ولا كف له ولا مثال له ولا مثل لا أما بعد فقد قال الله تعالى عز وجل في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله صدق الله العظيم وعيدا قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين صدق الله العظيم عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن أكثر خطايا بني آدم في لساني وعن جابر بن سمرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم رواه الترمذي صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم منفعت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک شاعر مشہور علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں منفعت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک ہی سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک ہی سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک اور حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں اور اقبال کہتا ہے اے رب الجلال قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے آمین کہہ دیجیے آمین ایک مستقل دعائیہ جملہ ہے اور اس وقت یہ قبولیت کی گھڑی ہے کیوں ابر بارہ کا نزول ہو رہا ہے امام الانبیاء احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی روایت ہے امام احمد بن حنبل نے مسند احمد کے اندر اس روایت کو درج فرمایا ہے کہ جب بھی رب الجلال ابر بارہ کا نزول فرماتا ہے جب بھی رحمت بارہ برستی ہے جب بھی آسمان سے بارش کے قطرے برستے ہیں اس وقت رب الجلال اپنے بندوں کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے یہ رسول پاک کے دیوانے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں یہ رسول پاک کے پروانے بیٹھے ہوئے ہیں یہ رسول پاک کی ذات اقدس پر مر مٹنے والے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بارش روک نہیں سکتی ان کو بارش کی آگ سے بھگا نہیں سکتی یہ اس بات کی علامت ہے کہ امام الانبیاء کے غلام ہے اس بات کی علامت ہے کہ سب سے زیادہ رسول پاک سے عشق کرتے ہیں یہ اپنی اس بات کی پرواہ نہیں کرتے کہ ان کے کپڑے خراب ہو جائیں گے ان کے کپڑوں کی کریزیں بگڑ جائیں گی ان کے کپڑے گندے ہو جائیں گے نہیں یہ مدینے والے آقا کے محبت میں یہاں ان بارش میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں رب الجلال ان کو دیکھ بھی رہا ہے سن بھی رہا ہے ان کی دعاؤں کو قبول بھی کر رہا ہے اس وقت اقبال کہتا ہے اے رب الجلال قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے آمین کہہ دیجئے آمین آمین ایک مستقل دعائیہ جملہ ہے امام جلال الدین عبد الرحمن السیوطی نے ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام الحبائق فی اخبار الملائک ہے اس میں ایک روایت لے کر کے آئے ہیں درود پاک پڑھنے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحابہ وبارک وسلم ایک مرتبہ کلمہ شریف پڑھ لیں پہلا کلمہ پڑھ لیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں عرض کر رہا تھا علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اے رب ذوالجلال قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے میں نے ایک بات عرض کی کہ آمین آمین آپ حضرات کہیے کیوں آمین ایک مستقل دعائیہ جملہ ہے
آمین کی اہمیت کا اندازہ آپ اسی بات سے لگا لیجئے کہ امام جلال الدین عبد الرحمن السیوطی نے کتاب لکھی ہے, اس کا نام الحبائق فی اخبار الملائک ہے. اس میں ایک روایت لے کر کے آئے ہیں کہ ہم سب کے آقا پیغمبر اسلام نبی ذی احتشام رسول بلد مقام امام الانبیاء احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ساری دنیا کے کونے کونے سے ہندوستان, پاکستان, جرمنی, جاپان, سوڈان, انگلینڈ, نیدرلینڈ, نیوزی لینڈ, دنیا کے 265 ممالک سے اللہ کے مقبول اور مومن بندے جب حج کرنے کے لیے مکہ المکرمہ جاتے ہیں اور کعبۃ اللہ کا طواف کرتے ہیں اور طواف کے درمیان میں دعا پڑھتے ہیں, ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار, تو امام جلال الدین عبد الرحمن السیوطی فرماتے ہیں رب الجلال نے ایک فرشتوں کی جماعت کو متعین کر رکھا ہے. ان فرشتوں کا کام نماز پڑھنا نہیں ہے, ان فرشتوں کا کام تسبیحات کا پڑھنا نہیں ہے, ان فرشتوں کا کام کوئی اور عبادت کا کرنا نہیں ہے, بلکہ وہ فرشتے ان حجاج کرام کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں. بزرگ تابعی حضرت عطا کا قول بخاری شریف کے اندر درج ہے. حضرت عطا فرماتے ہیں قال عطا دعاء آمین, حضرت عطا فرماتے ہیں آمین ایک مستقل دعائیہ جملہ ہے, آمین ایک دعا ہے. تو آپ بھی آمین کہہ کر اس وقت دعا مانگ لیجئے اور ایک بار بلند آواز سے کہہ دیجئے آمین. ماشاءاللہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے, دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے, تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے, دل مرتضی سوزے صدیق دے, جوانوں کو سوزے جگر بخش دے, میرا دل اور میری نظر بخش دے, کیوں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. یہاں جتنے بیٹھے ہوئے ہیں یہ سارے کے سارے امام الانبیاء احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں بیٹھے ہوئے ہیں. آج ملک ہندوستان ہی نہیں ساری دنیا کے اندر مسلمانوں کے حالات کیا ہیں. اس وقت بڑا بدترین دور چل رہا ہے, دنیا ایک بدترین دور سے گزر رہی ہے. مفتی آدم مدھ پردیش مفتی عبد الرزاق صاحب دامت برکاتہم العالیہ ایک موقع پر فرمانے لگے, میں بھی وہی موجود تھا, اپنے خطاب کے دوران فرمایا اے ملک ہندوستان کے مسلمانوں اس وقت تمہارا ملک بہت بدترین دور سے گزر رہا ہے, اے مسلمانوں اس وقت ضرورت ہے تمہیں اس بات کی, تم اپنے روٹھے رب کو مناؤ, تم اپنے روٹھے رب کو مناؤ, ہمارا رب ہم سے روٹھ چکا ہے. ہمارا نوجوان کیا کر رہا ہے, ہماری بچیاں کیا کر رہی ہیں, ہمارے بچے کیا کر رہے ہیں, ہم سب نبی کے نام لیوا ہیں, ہم سب نبی کے غلام ہیں, اپنے آپ کو ہم ٹٹولے تو صحیح, کہاں دنیا جا رہی ہے, اصلاح معاشرہ کے جلسے کیوں کرنے پڑ رہے ہیں, علماء اسلام اتنا لمبا لمبا سفر کر کے آپ کے درمیان صرف ایک پیغام لے کر کے آتے ہیں. آپ ایمانداری سے بتانا اس جلسہ پورے طور پر عشاء کے بعد سے شروع ہے, بلکہ عشاء سے قبل بھی شروع ہو گیا تھا. اس جلسے میں کوئی راجنیت کی بات کی گئی, کوئی پولیٹیکل بات کی گئی, کوئی پورے طور پر دنیا کی بات کی گئی نہیں, ان جلسوں کے اندر پورے طور پر دین کی بات کی جاتی ہے, ان جلسوں کے اندر بتایا جاتا ہے اے ملک ہندوستان کے نوجوان دیکھ دیکھ رسول معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ کو کون سا پیغام دیا تھا, وہ پیغام جو آج سے 1493 سال پہلے مدینے والے رسول نے ملک ہندوستان ہی نہیں ساری دنیا کے انسانوں کو دیا تھا, وہ پیغام آج کا مسلمان بھول چکا ہے. رسول پاک کے آنے سے پہلے دنیا کے حالات کیا تھے, نبی کے آنے سے پہلے دنیا کس دور سے گزر رہی تھی, ارے اتنا بگڑا ہوا ماحول تھا کہ وہ کعبہ رسول پاک کی آمد سے قبل وہی خانہ کعبہ کے اندر پورے طور پر ننگی عورتیں طواف کیا کرتی تھی, رسول پاک کی آمد سے پہلے وہی خانہ کعبہ کے اندر پورے طور پر لوگ کھڑے ہو کر کے شراب پیا کرتے تھے, رسول پاک کے آنے سے پہلے وہی خانہ کعبہ کے اندر ایک بھائی دوسرے بھائی کے قتل کا منصوبہ بنایا کرتا تھا, دنیا
दुनिया बड़े पाप और जुल्म और बर्बरियत के दौर में फंस चुकी थी। दुनिया एक हादी की तलाश में थी, दुनिया एक रहबर की तलाश में थी, दुनिया एक रहनुमा की तलाश में थी। ईसा अलैहि सलातो सलाम को इस धरती से गए हुए 600 साल का तबील तरीन अरसा गुजर चुका था। मुल्ला अली कारी ने लिखा, बैरुल राइक ने लिखा, अल्लामा सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह तआला ने लिखा कि रसूल पाक की आमद से पहले 600 साल पहले अल्लाह ने ईसा रूहुल्लाह को पूरे तौर पर अपने पास बुला लिया था। दुनिया एक हादी की तलाश में थी। रब्बुल जलाल ने करम किया और किस महीने में करम किया? अगला महीना वही आने वाला है, अप्रैल का महीना, 22 अप्रैल 571 ईस्वी, जब मेरे नबी दुनिया में आए। कैसा माहौल था? लोग जिंदा अपनी बच्चियों को जमीन में दफन कर दिया करते थे। कुरान करीम में है, वैदल मौउदतु सुइलत बियाई दम बिन कुतिरा। अब बदुल जलाल फरमाता है, मैं इन बच्चियों को जिंदा करूंगा और पूछूंगा इनसे, बताओ किस जुर्म में तुम्हें कत्ल किया गया था। इतना बिगड़ा हुआ माहौल, लेकिन जब वो नबी आ गया, वो रहमती आलम आ गया। एक बात मैं आपको बताता चलूं, जितने नबी आए हैं वो रसूलुल्लाह है या नबी अल्लाह है, लेकिन मेरा नबी रसूलुल्लाह भी है, नबी अल्लाह भी है और हबीबुल्लाह भी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी अल्लाह भी है, रसूलुल्लाह भी है, हबीबुल्लाह भी है। हबीब, हबीब किसे कहते हैं? जिससे बहुत ज्यादा प्यार हो, बहुत ज्यादा जिससे मोहब्बत हो, जिसकी तारीफ की कोई इंतहा न हो, जिसके बारे में ऐसे ऐसे अलकाब कहे जाएं पूरे तौर पर कि लोग के सारे अलकाब खत्म हो जाएं, लेकिन उसकी तारीफ बयान न हो सके, उसे कहते हैं हबीब। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मेरे महबूब, अंत हबीबुल्लाह, तू मेरा महबूब। उसकी शान को हम और आप कहां जान सकते हैं, जिसकी तारीफ और तौसीफ हो कुरान करीम में रब्बतुल जलाल करते हुए नहीं थकता है। नए नए अलकाबात से मेरे महबूब को पुकारा गया, कहीं यासीन कहा गया, कहीं ताहा कहा गया, कहीं मुजम्मिल कहा गया, कहीं मुद्दफिर कहा गया, कहीं दाई इल्लाह कहा गया, कहीं सिराज मुनीर कहा गया। अरे नए नए अलकाब पूरे तौर पर अल्लाह ने अपने महबूब को दिए। 450 से ज़ाइद मैंने अपने नबी के नाम कुतुब रिवायात के अंदर पढ़े। कितना प्यारा होगा महबूब, कितना प्यार आया होगा, किस शान से दुनिया में आया है, दुनिया में किस शान से आया है, आओ मैं तुम्हें बताता चलूं। जब नहीं था दुनिया में अंधेरा था, जब आ गया तो उजाला ही उजाला हो गया। आमिना खातून फरमाती हैं, जिस दिन मेरा महबूब मेरे घर में आ रहा था, मेरे घर में इतना तेल नहीं था जिससे चराग जलाया जा सके, मेरा दिल इस बात को तस्लीम नहीं करता, मैं तो यूं कहा करता हूँ, जिस घर में आफ्ताब नबूवत तुलू हो रहा हो, उस घर में मोमबत्तियों और अगरबत्तियों का क्या काम। किस शान से मेरा नबी आया? अल्लामा ज़की कैफ़ी ने, अशफाक साहब, अल्लामा ज़की कैफ़ी ने कलम उठाया, मुफ्ती आदम पाकिस्तान, मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाहि अलैह के फर्जंद दिलबंद हैं। अल्लामा ज़की कैफ़ी रबीउल अव्वल का मंजर बयान फरमा रहे हैं, और क्या फरमा रहे हैं? मेरा नबी जब आया तो क्या हुआ? पर्दे उठे निगाह से हर शय निखर गई, पर्दे उठे निगाह से हर शय निखर गई, तनवीर सुबह रात की रुख पर बिखर गई, तनवीर सुबह रात के रुख पर बिखर गई। दस्तों जबल से नूर के कूंदे लपक पड़े, दस्तों जबल से नूर के कूंदे लपक पड़े, कलियों के जाम फूलों के सागर छलक पड़े, कलियों के जाम फूलों के सागर छलक पड़े, और बरगो शजर निहाल हुए झूमने लगे, बरगो शजर निहाल हुए झूमने लगे, आपस में एक एक समूह झूमने लगे, आपस में एक एक समूह झूमने लगे। तारीखियों का नाम मिटाकर जहान से उतरी उरूस सुबह नई आन बान से, तारीखियों का नाम मिटाकर जहान से उतरी उरूस सुबह नई आन बान से, बादल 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 फिजाए दहर पे रहमत के छा गए, बादल फिजाए दहर पे रहमत के छा गए, आई सदा की सैयदे कौनेन आ गए।
بادل فضائے بحر پہ رحمت کی چھا گئے، آئی صدا کی سید کونین آ گئے۔ ہائے اس کی لوری کے لیے لفظ کہاں سے لاؤں، وہ اتنا حسین اتنا جمیل اتنا نور والا اتنا حسین اتنا خوبصورت کہ اس کی خوبصورتی کی مثال میں کس چیز سے دوں۔ ہائے ہائے قلم عاجز رہ جاتا ہے، زبان کند ہو جاتی ہے، الفاظ ختم ہو جاتی ہیں، اس کی لوری کے لیے لفظ کہاں سے لاؤں، اس کی لوری کے لیے لفظ کہاں سے لاؤں، اس کی لوری کے لیے لفظ کہاں سے لاؤں۔ سارے عالم کے مقدر کو جگایا جس نے، اس کی لوری کے لیے لفظ کہاں سے لاؤں، سارے عالم کے مقدر کو جگایا جس نے۔ ہاں ہاں جس کے جھولے پہ ملائک نے ترانے چھیڑے، جس کے جھولے پہ ملائک نے ترانے چھیڑے، کیسے وہ کسرا کے منڈیروں کو ہلایا جس نے۔ وہ کھلونوں سے نہیں شمس و قمر سے کھیلا، وہ کھلونوں سے نہیں شمس و قمر سے کھیلا، جس پہ سایہ پر جبرین کیا کرتے تھے، گود میں لے کے گزرتی تھی حلیمہ جسم، خاروس راہ کو خوشبو سے دیا کرتے تھے۔ ہاں ہاں اس کی تعریف کون بیان کر سکتا ہے، کتنے شان والا۔ مسلمانوں یہ ہے تمہارا نبی، مسلمانوں یہ ہادی رہبر، مسلمانوں یہ ہے پورے طور پر تمہارا رسول، جو ساری زندگی تمہارے لیے روتا رہا، تمہارے لیے کڑتا رہا، ساری زندگی امت کرتا رہا۔ ہاں ہاں کبھی پورے طور پر فاطمہ کے لیے نہیں مانگا، حسن کے لیے نہیں مانگا، حسین کے لیے نہیں مانگا، ام حبیبہ کے لیے نہیں مانگا، سودا کے لیے نہیں مانگا، جویریہ کے لیے نہیں مانگا، ماریا قبطیہ کے لیے نہیں مانگا، میمونہ کے لیے نہیں مانگا۔ یہ رسول پاک کی جنتی بیٹیوں اور بیویوں کا تذکرہ ہو رہا ہے، سبحان اللہ کہتے چلیے گا۔ میں عرض کر دوں، آخری وقت ہے، 12 ربیع الاول ہے، 6 جون ہے، 632 عیسوی ہے، اما عائشہ کی گود ہے، میرا نبی گود میں ٹیک لگائے بیٹھا ہوا ہے۔ نبی نے ساری زندگی میں کبھی ٹیک لگا کر کھانا نہیں کھایا، نبی نے ساری زندگی کبھی ٹیک لگا کر پانی نہیں پیا۔ وہ کھانا وہ پانی وہ میرا محبوب پسند نہیں فرماتا تھا، کہ جس رزق کو رب الجلال نے آسمانوں سے نازل فرمایا ہو اس کو پیر پھیلا کے کھایا جائے، ٹیک لگا کے کھایا جائے، امام الانبیاء اس کو پسند نہیں فرماتے تھے۔ آخری وقت ہے، میرے نبی نے ٹیک لگائی ہوئی ہے، اما عائشہ گواہ ہے، ہاں آتے فاطمہ تو زہرا گواہ ہے، بڑی باب وفات النبی بخاری شریف کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جوزہ محترمہ ہم سب کی اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، میرے نبی کے ہونٹ ہل رہے تھے، لب حرکت کر رہے تھے، میں نے جب کان لگایا تو آواز یہی آ رہی تھی، اللہم امتی اللہم امتی اللہم امتی، اے اللہ میری امت کو معاف فرما، میری امت کو معاف فرما، میری امت کو معاف فرما۔ مسلمانوں یہ ہے تمہارا نبی، یہ ہے تمہارا نبی، یہ ہے ہمارا نبی، یہ ہے محسن انسانیت، جو ساری زندگی امت کرتا رہا۔ اور ہم ہیں امتی، نمازوں سے زندگیاں خالی ہو گئیں، زندگیوں میں نمازیں ختم ہو گئیں، جبکہ مدینے والے رسول نے فرمایا تھا قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز میری آنکھ کی ٹھنڈک ہے، الصلاۃ قرۃ عینی، نماز نہ پڑھنے سے میرے دل کو تکلیف ہوتی ہے۔ ملک ہندوستان کے 95% مسلمانوں نے نماز چھوڑ دی، اب میرے نبی کی آنکھوں کو تکلیف پہنچ رہی ہے۔ ایک اللہ والے نے خواب میں دیکھا نبی مکرم بیٹھے ہوئے ہیں روضہ اطہر کے اندر اور رو رہے ہیں، آنکھ مبارک سوجی ہوئی ہے۔ صبح اٹھے، ایک اللہ والے کے پاس گئے، کہا اللہ والے تعبیر بتا دیجئے، میں نے خواب میں اپنے محبوب کریم کو دیکھا ہے، خواب میں نبی کو دیکھا ہے، نبی آئے ہیں بیٹھے ہیں رو رہے ہیں، آنکھ مبارک سوجی ہوئی ہے، آنکھ مبارک سوجی ہوئی ہے، تعبیر بتا دیجئے۔ اللہ والے نے فرمایا میرے نبی نے کہا تھا قرۃ عینی فی الصلاۃ، الصلاۃ قرۃ عینی، نماز میری آنکھ کی ٹھنڈک ہے۔ ملک ہندوستان کے 95% مسلمانوں نے نماز چھوڑ دی، میرا محبوب اپنے روزے اطہر کے اندر رو رو کر کے آنکھیں سجائے بیٹھا ہے۔ مسلمانوں کہاں تک اس نبی کو پورے طور پر تکلیف دو گے، کہاں تک اس نبی
نبی کو رلاؤ گے, وہ نبی جو ساری زندگی تمہارے لیے روتا رہا, ساری زندگی تمہارے لیے کڑتا رہا, ساری زندگی تمہارے لیے بلکتا رہا, اپنے روزے اطہر کے اندر بھی تمہارے لیے بلک رہا ہے. اللہ کے لیے ایسا نہ کرو, نمازوں کی پابندی کرنا شروع کر دو. ہاں ہاں, یہاں جلسے کا پیغام یہی ہے, تم یہاں سے عہد کر کے جاؤ, جتنی زندگی گزری سو گزری, انشاءاللہ آج کے بعد جو ہماری زندگی گزرے گی وہ ایک مسلمان کی زندگی ہوگی. کہو انشاءاللہ, ہاں کہو انشاءاللہ. ہم شکلوں سے بھی مسلمان نظر آئیں گے, ہم صورت سے بھی مسلمان نظر آئیں گے, ہم کردار سے بھی مسلمان نظر آئیں گے, ہم اشعار سے بھی مسلمان نظر آئیں گے, ہم پورے طور پر اپنی پیشانی کے سجدوں سے مسجدوں کو آباد کریں گے, اپنے مدرسوں کو بچوں سے بھر دیں گے. اب ہم مدینے والے آقا کو کی آنکھوں کو تکلیف نہیں پہنچائیں گے. میرے بھائی, میں سب آپ کا خیر خواہ ہوں, بڑی دور کا ہزار کلو میٹر کا سفر کر کے آپ کے دیار میں آیا ہوں صرف ایک پیغام لے کر کے. ابھی میں کل پوروانچل میں تھا, پوروانچل سے اپنے گھر لکھیم پور نہیں گیا ہوں. والدہ فون کر رہی ہے, بیٹے کب آؤ گے؟ کہہ میں نے کہا ابھی جان ابھی نہیں آ پاؤں گا, ابھی آبھی میں بغری بنگال جا رہا ہوں, کل کو اڑیسہ پہنچنا ہے, ملک ہندوستان کے نوجوانوں کو پیغام دینا ہے. اے ملک ہندوستان کے نوجوانوں, تم مدینے والے رسول کا سبق بھول چکے ہو. نوجوانوں, تم میرے بھائی ہو, آؤ میں تمہیں بتاؤں. اس نبی نے فرمایا تھا, اے نوجوانوں اپنی جوانیوں پر ترس کھاؤ, اے نوجوانوں اپنی جوانیوں پر ترس کھاؤ. شاب النشہ فی عبادت اللہ, شاب النشہ فی عبادت اللہ. رب الجلال کو نوجوانی کی عبادت بڑی پسند ہے, جوانی کی عبادت بڑی پسند ہے. کیوں؟ یہ جوانی بگڑ شیطان کے سیزن کا زمانہ ہے, نہ یہ جوانی بگڑ جانے کا زمانہ ہے, یہ جوانی پورے طور پر بہت جانے کا زمانہ ہے. ایسے وقت میں اگر کوئی اللہ کا دیوانہ, رسول پاک کا چاہنے والا اپنی جوانی کو شیطان کے راستے سے ہٹا کر رحمان کے راستے پر لگائے, تو مدینے والے رسول کی زبانی رب الجلال نے آج سے 1493 سال پہلے اعلان کروا دیا تھا, شاب النشہ فی عبادت اللہ. اللہ اس نوجوان سے اتنا خوش ہوتا ہے کہ میدان محشر والا دن ہوگا, نفسی کا عالم ہوگا, رب الجلال اس نوجوان کو بغیر حساب کتاب کے جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دے گا. نوجوانوں اپنی جوانیوں پر ترس کھاؤ, اللہ کو جوانی کی عبادت بڑی پسند ہے. اور ایک بات میں اپنے تجربے سے یہ بتاتا ہوں کہ جو آدمی, جو بندہ جوانی میں سدھرتا ہے وہی بڑھاپے میں بھی سدھرتا ہے. جو جوانی میں نہیں سدھرا بڑھاپا اس کا سدھرتا نہیں ہے, بڑھاپے میں کوئی سدھرتا نہیں ہے, بلکہ بڑھاپے میں سدھرنا ہے اس کی مجبوری ہوتی ہے. اب کچھ کرنے کے قابل نہیں رہا, اب اس سے کوئی گناہ ہو نہیں پاتے. اب جب کوئی گناہ کرنے کے قابل نہیں رہا, تب رب الجلال یاد آ رہا ہے, تب مسجدیں یاد آ رہی ہیں. کیا اللہ کو پتا نہیں ہے؟ نوجوانوں کیا ضروری ہے کہ ہم بوڑھے ہوں؟ نہیں, کوئی ضروری نہیں. ہاں ہاں, جوانوں کو بھی موت آ رہی ہے, بوڑھوں کو بھی موت آ رہی ہے, بچے بھی دنیا سے جا رہے ہیں. میں نے کئی مرتبہ جوان بیٹوں کی لاش کو, جوان بیٹوں کی میت کو پورے باپ کے کندھوں پر جاتی ہوئی ان آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے. نوجوانوں, ہاں ہاں, موبائل کا زمانہ ہے, نیٹ کا زمانہ ہے, کمپیوٹر سسٹم آ گیا ہے, ٹیکنالوجی سسٹم آ گیا ہے. کیا مارک زکربرگ نے 2004 میں فیس بک اس لیے لانچ کیا تھا جس پر بہترین قسم کے مناظر پوسٹ کیے جائیں؟ نہیں, واٹس ایپ زین کوم نے 2010 میں اس لیے نہیں بنایا تھا کہ اس کے ذریعے سے غلط میسج سینڈ کیے جائیں؟ نہیں, گرام بیل نے جو موبائل بنا دیا اس وجہ سے نہیں کہ اس پر ہم پورے طور پر تفریح کریں, تماشے کریں. نہیں, رب الجلال پکڑ کر لے گا, پوچھ لے گا تم سے, اے ملک ہندوستان کے نوجوانوں, میں نے تم کو عقل سلیمہ دی تھی, بتاؤ اس کا صحیح استعمال کتنا کیا ہے؟ بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے, آج ملک ہندوستان کا 95% نوجوان, اگر میں کہوں تو پورے طور پر غلط نہیں ہوگا, اس نے اپنے موبائل کے ساتھ نیٹ کو کنیکٹ کر رکھا, سوشل اکاؤنٹ کھول رکھا ہے. گرمی کا موسم ہوتا ہے تو چھت کے اوپر, سردی کا موسم ہوتا ہے تو لحاف کے اندر,
यह ख्याल करके कि अब्बा जान सो गए हैं, अम्मी जान सो गई हैं, बड़ी आपा सो गई है, हमारा नौजवान पूरे तौर पर बदतरीन किस्म के मनाजिर देख रहा होता है लेकिन वो ये भूल जाता है तेरे बाप को पैदा करने वाला रब्बुल जलाल अभी भी जाग रहा होता है। लाता हद हुसना, उस रब को ऊग नहीं आती, वला नौम, उसको नींद भी नहीं आती। तुम अब्बा से छुपा रहे हो, अल्लाह से कहां छुपा सकते। नारे तकबीर, नारे तकबीर, मौलाना सलमान कासमी, मुफ्ती सलमान कासमी, नारे तकबीर। अल्लाह से छुपा सकते नहीं छुपा सकते। वो रब्बुल जलाल, वो रब्बुल जलाल। अबू जहल बैठा हुआ है, अंधेरी रात है, आ गया मोहम्मद जी। जी चाचा फरमाए, अंधेरी रात है। हाँ हाँ, क्या इस अंधेरी रात में भी तेरा रब देख सकता है? क्या इस अंधेरी रात में भी तेरा रब मुझे देख सकता है? मेरे नबी खामोश हो गए। अल्लाह ने जिब्रील भेज दिया, जिब्रील भेज दिया। आए मेरे, आए जिब्रील, जा मेरे महबूब को बता, ये कमबख्त अबू जहल कह रहा है अंधेरी रात में क्या तेरा रब देख सकता है? अरे इससे कहो जा करके काली रात हो, काली रात हो, काला पहाड़ हो, काली रात में काले पहाड़ पर जो काली चींटी चलती है, तेरा रब उस चींटी को नहीं बल्कि उस चींटी के चलने से जो निशान पड़ रहा है उस निशान को भी देख रहा होगा। अल्लाह की नजरों से हम छुप सकते नहीं छुप सकते। इस ताकत और कुव्वत के साथ रब्बुल जलाल पूरे तौर पर यहाँ हमें और आपको देख रहा है, उसी ताकत और कुव्वत के साथ रब्बुल जलाल पूरे तौर पर आसमान के फरिश्तों को देख रहा है। इस ताकत और कुव्वत के साथ रब्बुल जलाल लौहे महफूज को लिखी हुई तहरीर को पढ़ रहा है, उसी ताकत और कुव्वत के साथ तरह पाताल के अंदर चलने वाली एक शार्क मछली के पर तौर पर चलने से जो निशान पड़ता है समंदर के अंदर उसको भी देख रहा है। ये तुम्हारा उसकी नजरों से बच सकते हो नहीं बच सकते। उस अल्लाह से डरो, वो अल्लाह बार बार ऐलान करता है या अय्युहन्नास इत्तकु रब्बकुम, आए मुसलमानों नहीं, आए दुनिया के इंसानों, डरो अपने रब से, डरो अपने रब से। किस रब से डरो? उस रब से डरो जिसने तुम्हें पैदा किया है। हाँ हाँ, उसकी अदालत में एक दिन तुम्हें जाना है, चाहे जितनी बदमाशियां कर लो, चाहे जितनी शराबें पी लो, चाहे जितने तमाशे कर लो, चाहे जितनी पूरे तौर पर कमीनापन कर लो, एक दिन उस रब्बुल जलाल की अदालत में जाना है जिस दिन कोई तुम्हारे काम नहीं आए। उस दिन से डरो जिस दिन सिर्फ आमाल का सिक्का चलता है, ना उस दिन रिश्वत चलेगी, ना उस दिन पूरे तौर पर रुपया पैसा काम आएगा, ना दोस्त अहबाब काम आएंगे, कोई काम नहीं आएगा मुसलमानों, सिर्फ तुम्हारे अच्छे आमाल काम आएंगे। उस दिन से डरो, उस रब से डरो, उस दिन से डरो, उस मदीने वाले आका, आका के बताई हुई लाई हुई शरीयत के मुताबिक अपनी जिंदगियों को गुजारो, नमाजों की पाबंदी करो। मजालिस अबरार में लिखा हुआ है, जिसने जानबूझकर एक नमाज छोड़ दी, जिसने जानबूझकर एक नमाज छोड़ दी, उसका 2,88,00,000 दिन जहन्नम की आग में जलना पड़ेगा। कितने दिन? 2,88,00,000 दिन। और कयामत का एक दिन कितना बड़ा है? 50,000 सना, 50,000 साल का एक दिन है, 50,000 साल का एक दिन। मुसलमानों, मुसलमानों, हमसे तो बंगाल की गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, मैदान महशर की गर्मी हम कैसे बर्दाश्त करेंगे? आज सूरज 15 करोड़ किलोमीटर की दूरी पर है, उस दिन 1 मील के फासले पर होगा, क्या हाल होगा? फिर मैदान महशर की घबराहट होगी, हमारा क्या हाल होगा? हाय हाय हाय, हमसे तो यहाँ की गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, हम मैदान महशर की गर्मी कैसे बर्दाश्त करेंगे? रब्बुल जलाल के महबूब ने फरमाया, जो अल्लाह का नेक बंदा होगा, जिसने नमाजों की पाबंदी की होगी, जिसने अल्लाह को राजी किया होगा, नबी के अहकाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारा होगा, उसका ये 50,000 साल का दिन आधे घंटे की तरह गुजर जाएगा। अपनी जिंदगियों में दीन को लाओ, अपने चेहरों को नबी के चेहरों की तरह बनाओ, अल्लाह को अच्छे लगोगे, अल्लाह को अच्छे लगोगे, अल्लाह को अच्छे। नकल करके लोग पास होते हैं नहीं पास होते?
نقل نقل مار کے لوگ پاس ہوتے نہیں پاس ہوتے, آپ بھی محبوب اپنے آقا کی نقل کر لو, اللہ کو پیارے لگو گے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلے میں جادوگر آئے, اللہ نے انہیں ہدایت دے دی, تو موسیٰ کلیم اللہ سے جادوگروں نے مقابلہ کرنے سے پہلے کہا. علامہ علوسی نے تفسیر روح المعانی میں لکھا, علامہ ابن کثیر نے تفسیر ابن کثیر میں لکھا, ہاں ہاں کفایت المفتی میں مفتی کفایت اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ایک سوال کے جواب میں اس بات کو تحریر فرمایا ہے. فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ وہ موسیٰ کلیم اللہ سے ان جادوگروں نے کہا, اے موسیٰ یا تو تم میرے جیسا لباس پہن لو یا میں تمہارے جیسا لباس پہن لوں. موسیٰ کلیم اللہ نے کہا تم ہی میرا جیسا لباس پہن لو. اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت دے دی, کوہ طور پر گئے موسیٰ کلیم اللہ. ہاں ہاں اللہ وہ جادوگر مجھ سے مقابلہ کرنے آئے تھے, تو نے انہیں ہدایت کیوں دے دی؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ تیری وضع بنا کے آئے تھے, تیرے جیسا لباس پہن کے آئے تھے, تیری نقل کر کے آئے تھے, مجھے اچھے لگے, میں نے ہدایت دے دی. مسلمانوں تم بھی نبی کی نقل کرو, اللہ تمہیں بھی پاس کر دے گا. نقل کر کے لوگ پاس ہو جاتے ہیں, ڈگریاں لے لیتے ہیں, تم بھی نبی کی نقل کرو, اللہ کو اچھے لگو گے, اللہ کو تم پر پیار آئے گا, پھر کیا ہوگا, رب الجلال برکتوں کا نزول فرمائے گا, زندگیوں میں برکت ہوگی, گھروں میں بھی برکت ہوگی, اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے گا, محبوب کے ہاتھوں سے جامع کوثر دلوا دے گا, میدان محشر کی گھبراہٹ سے بچا لے گا, حسین جنت دے دے گا. مسلمانوں جس کو جنت مل گئی اسے دنیا میں اسے سمجھ لیجئے کوئی دکھ نہیں ہوا. ہاں ہاں نوجوانوں اپنی ماں کی خدمت کرو, اس مدینے والے رسول نے فرمایا اے نوجوانوں اپنی ماں کو ناراض نہ کرنا. گھروں میں ہمارے نوجوان پورے طور پر مائیں رسوا کی جا رہی ہیں. اللہ کے رسول سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ امام الانبیاء نے فرمایا اللہ ہی جانتا ہے کب آئے گی. اللہ پوچھنے والے نے پوچھا یا رسول اللہ کوئی نشانی ہی بتا دیجئے. فرمایا جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی, جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی. مسلمانوں آپ ایمانداری سے بتانا کیا ہماری مائیں ذلیل ہو رہی کہ نہیں ہو رہی, ذلیل ہو رہی کہ نہیں ہو رہی؟ وہ ماں جس نے 9 ماہ ہمیں پیٹ میں رکھا, وہ ماں جس نے 2 سال تک اپنا خون دودھ کی شکل میں ہمیں پلایا, وہ ماں جو بچپن میں ہماری جنازہ صاف کرتی تھی, وہ ماں اب جب وہ بوڑھی ہو گئی جب اس کو ہماری ضرورت ہے تو ہم اسے دھکے دے رہے ہیں, ہمیں شرم نہیں آتی. امام الانبیاء نے فرمایا اے جابر دیکھ تیری ماں تجھ سے ناراض نہ رہے, اے جابر دیکھ تیری ماں تجھ سے ناراض نہ رہے, فائنل جنت رجلہا تیری ماں کے قدموں تلے جنت ہے. ارے اگر جنت الفردوس میں تجھے جگہ ملے گی وہ بھی تجھے ماں کے قدموں کے صدقے ملے گی, وہاں بھی تو ماں کے قدموں تلے رہے گا. اے ملک ہندوستان جوان اپنی بوڑھی ماں کی خدمت کر لے, رب ذوالجلال کو پیار آئے گا. موسیٰ کلیم اللہ سے رب ذوالجلال نے فرمایا اے موسیٰ جنت میں جو تیرا ساتھی ہوگا وہ ایک گوشت بیچنے والا ہے, اس کے گوشت کی دکان ہے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے اللہ میرا ساتھی اور گوشت بیچنے والا؟ فرمایا ہاں میری مرضی, جس کو چاہوں اس کو تیرا ساتھی بنا دوں. کہنے لگے اے اللہ اس کو وہ کرہتا کہاں ہے, اس کا پتہ دے دیجیے, ایڈریس دے دیجیے, میں ذرا ملاقات کرنا چاہتا ہوں, نام کیا ہے, اس کا رنگ کیسا ہے. رب ذوالجلال نے بتا دیا. موسیٰ کلیم اللہ ہے کیا دیکھا, ایک گوشت کی دکان ہے, نوجوان بیٹھا ہوا ہے, نوجوان اس پر بیٹھا ہوا ہے, گوشت کاٹ کاٹ کر کے تھیلی میں بھر بھر کے بیچ رہا ہے. موسیٰ علیہ کلیم اللہ دیکھ رہے ہیں کہ نوجوان کچھ پڑھ نہیں رہا ہے, کوئی ورد نہیں کر رہا ہے, بڑا حیران پریشان کہ اس کو اللہ تعالیٰ میرا ساتھی بنائے گا, راز کیا ہے؟ شام ہوئی یہ چلنے لگا, نوجوان چلنے لگا. جب یہ چلنے لگا موسیٰ کلیم اللہ بھی پیچھے پیچھے چلنے لگے. اس نے کہا بھائی آپ کہاں جا رہے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا میں تو اپنے گھر جا رہا ہوں. کہا اگر آپ کی اجازت ہو میں بھی آپ کے ساتھ آپ کے گھر چلنا چاہتا ہوں. فرمایا ہاں اجازت ہے, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. چلے گئے ساتھ میں. موسیٰ علیہ السلام دیکھ رہے ہیں وہ نوجوان گھر کے اندر داخل ہوتا ہے, ایک پورے طور بیوی بھی موجود ہے, اس کی بیٹی بھی موجود ہے, اس کی بہنیں بھی موجود ہیں. ہاں ہاں علامہ جریر ابن طبری رحمۃ اللہ علیہ نے اس واقعے کو نقل فرمایا. طبقات ابن سعد میں امام محمد ابن سعد رحمۃ اللہ نے آج سے 1200 سال پہلے اپنی کتاب طبقات ابن سعد کے اندر یہ واقعہ نقل فرمایا. موسیٰ کلیم اللہ دیکھ رہے ہیں کہ اپنی بیوی سے ملاقات کرنے نہیں جاتا ہے, بچوں سے نہیں ملتا ہے, بہنوں سے نہیں ملتا ہے, بلکہ دوسرے کوٹھری کی طرف جاتا ہے. کیا دیکھتا ہے؟ وہاں ایک پورے طور پر چارپائی پڑی ہوئی ہے جس پر ایک کمزور سی جان لیٹی ہوئی ہے. ہاں ہاں ایک بوڑھی اس کی
چوڑی ماں لیتی ہوئی ہے، گیا جا کر کے سلام کیا، السلام علیکہ السلام علیکہ ورحمت اللہ وبرکاتہ، جواب ملا لڑکڑاتے ہوئی زبان میں وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ، خیریت پوچھا کیسے ہیں آپ، جی جی بیٹے ٹھیک ہوں۔ اس کے بعد وہ نوجوان کچن کی طرف جاتا ہے، جاتا ہے رسوئی گھر کی طرف، جاتا ہے باورچی خانے کی طرف، جا کر کے اپنے ہاتھوں سے گوشت کے جو لایا تھا پورا تو تھیلے سے نکالتا ہے اور ہانڈی میں پتیلی میں ڈالتا ہے، اس کا سالن تیار کرتا ہے، اپنے ہاتھوں سے روٹی گونتا ہے، وہ پورے طور پر روٹی آٹا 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 گونتا ہے، روٹیاں بناتا ہے روٹیاں بناتا ہے، روٹیاں بنا کے سالن بنا کے دسترخوان پر سمیٹ کر کے سجا کر کے پھر اسی کمرے میں آتا ہے۔ دیکھیے اتنا وقت ہو گیا، اپنی بیوی سے نہیں ملنے جاتا ہے، اپنی بے بچوں سے نہیں ملنے جاتا ہے، اسی کمرے میں چلا جاتا ہے جس میں بوڑھی ماں لیٹی ہوئی تھی، جا کر کے اپنی ماں کو اٹھاتا ہے اور اپنے سینے کو کرسی بنا لیتا ہے، کیک بنا کر کے بٹھاتا ہے اور اپنے ہاتھوں سے باریک باریک ٹکڑے کاٹ کر کر کے اپنی ماں کے منہ میں رکھتا چلا جا رہا ہے، کھلاتا جا رہا ہے کھلاتا جا رہا ہے۔ وہ بوڑھیا کہنے لگی، اما کہنے لگی بیٹا بس کر بیٹا بس کر بیٹا بس کر، وہ نوجوان کہنے لگا اما تھوڑا اور کھا لیجیے تھوڑا اور کھا لیجیے تھوڑا اور کھا لیجیے۔ ہاں موسیٰ کلیم اللہ دیکھ رہے ہیں ماں اور بیٹے کی والہانہ محبت، آنکھوں سے اشک بھی تاری ہے، آنسو بھی بہ رہے ہیں، ماں اور بیٹی کی محبت دیکھ رہے ہیں، بڑھیا کھاتی چلی جا رہی ہے۔ پھر آخر اس بوڑھی ماں نے کہا بیٹا اب بس کر، اب کھایا نہیں جاتا، اب بس کر اب بس کر۔ اس نوجوان نے اپنی ماں کو لٹا دیا، ماں کو لٹا دیا۔ جب وہ کمزور جان لیتی ہے اپنے دامن سے، اپنے کرتے کے دامن سے اپنی ماں کے منہ کو صاف کرتا ہے، گندگی کو صاف کرتا ہے، ماں کو پورے طور پر صاف کرنے کے بعد پھر لٹا دیتا ہے اور کھڑا ہو جاتا ہے اور پھر پیروں کی طرف آتا ہے، پیر دبانے لگتا ہے تو بڑھیا اشارے سے منع کرتی ہے، بیٹا تو تھکا ہوا آیا ہے، سارا دن دکان پہ رہا ہے، بیوی کے پاس نہیں گیا ہے، بچوں کے پاس نہیں گیا ہے، بچیوں سے ملنے نہیں گیا ہے۔ ہاں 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 اچانک اس بوڑھی ماں کے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھتے ہیں، لرزتا پورے طور پر لرزتے ہوئے اٹھتے ہیں، موسیٰ کلیم اللہ دیکھ رہے ہیں۔ وہ بڑھیا کچھ بڑبڑاتی ہوئی زبان میں، لڑکھڑاتی ہوئی زبان میں کچھ رب سے کہتی ہے، کچھ اللہ سے کہتی ہے۔ موسیٰ کلیم اللہ نے پوچھا یہ کون ہے اور یہ کیا کہہ رہی ہے؟ وہ نوجوان کہنے لگا یہ میری ماں ہے، یہ میری ماں ہے، اور مائیں تو مائیں ہی ہوتی ہیں، جب بھی میں اس کی خدمت کرتا ہوں، جب بھی میں اس کی سیوا کرتا ہوں، جب بھی میں اس کا کوئی کام کرتا ہوں، جب بھی میں اس کے ہاتھ اور پیر دباتا ہوں، جب بھی میں اسے کھانا کھلاتا ہوں، تب یہ رب الجلال کے سامنے اپنے ہاتھوں کو اٹھاتی ہے اور دعا ہی کرتی ہے، اے اللہ میرے اس بیٹے کو جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنا دینا، میرے اس بیٹے کو جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنا دینا۔ ارے کہاں میں، کہاں موسیٰ، کہاں میں، کہاں موسیٰ۔ موسیٰ کلیم اللہ نے دل ہی دل میں کہا اے نوجوان تیری ماں کی دعاؤں کو رب الجلال نے قبول فرما لیا ہے اور تجھے جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنا دیا ہے۔ مسلمانوں ماں ماؤں کی دعائیں لو، نوجوانوں مائیں زندہ ہیں، ان کی قدر کرو، ان کی دعائیں لو۔ ہاں ہاں مدینے والے رسول نے فرمایا ماں کی دعائیں رد نہیں ہوتی، اور جس طریقے سے ماں کی دعائیں رد نہیں ہوتی اسی طریقے سے ماں کی بد دعائیں بھی رد نہیں ہوتی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، مولانا سلمان قاسمی، مولانا سلمان قاسمی، مولانا سلمان قاسمی۔ فإن الجنة عند رجلها، ماں کے قدموں تلے جنت ہے۔ ملک ہندوستان کا نوجوان بگڑ گیا، گھر میں بیوی آ گئی، بیوی کے پیار کے چکر میں پڑ کر اپنی بوڑھی ماں کو ٹھکرا رہا ہے ہندوستان کا نوجوان، شرم نہیں آتی۔ وہ ماں جس نے بچپن میں غلاظت کو صاف کیا اس کو پورے طور پر رسوا کر رہا ہے ہندوستان کا نوجوان، بڑے باپ کو دھکے دے رہا ہے۔ ارے تم بھول گئے مدینے والے رسول کا پیغام، اللہ کے رسول نے فرمایا جب کوئی بیٹا اپنی ماں کو تنگ کرتا ہے اور اس ماں کے دل سے آہ نکلتی ہے، رب پاک جلال کے محبوب نے فرمایا اگر اس آہ کو سمندر میں ڈال دیا جائے تو اس میں بھی آگ لگ جائے، آگ لگ جائے۔ ماں کو پریشان نہ کرنا، آج سے ارادہ کر کے جاؤ انشاءاللہ ماں کی خدمت کریں گے تو انشاءاللہ۔ بیوی کا بھی حق ہے،
بیوی کی خاطر اپنے ماؤں کے حقوق کو برباد نہ کرو اور اپنے ماؤں کی خاطر اپنے بیویوں کے حقوق کو بھی برباد نہ کرو. بیوی کا بھی حق ہے, ماں کا بھی حق ہے, اور پورے طور پر بیٹیوں کا بھی حق ہے, اور پورے طور پر پڑوسیوں کا بھی حق ہے. سب کے حقوق کا خیال رکھو. ہاں ہاں, رب ذوالجلال خوش ہو جائے گا ہر ایک کے حقوق کا خیال رکھو, ورنہ رب ذوالجلال کے ہاں پکڑ ہو جائے گی. سرو تیرتھ مئی ماتا, سرو دیو مئی پتا, ماترم پترم تسمات سرو اتنین پوجے. دیکھو اس شلوک کے اندر بھی یہی بتا گیا, سات تیرتھوں سے زیادہ اچھی تیرے لیے تیری ماں. سمجھ میں آ رہا ہے بنگال کے لوگوں, سمجھ میں آ رہا ہے ماشاء اللہ. ہاں ہاں, میں عرض کر دوں آپ سے, ہم سب اس جلسے سے یہ پیغام لے کر کے جائیں کہ آج سے انشاءاللہ ہم اپنی ماؤں کی خدمت کریں گے. کو انشاءاللہ آج سے انشاءاللہ نمازیں نہیں چھوٹیں گی, آج سے انشاءاللہ نماز کی پابندی کریں گے, پڑوسیوں کے حقوق کا خیال کریں گے. آج کے بعد ہم بہنوں کے حقوق کو نہیں ماریں گے, آج کے بعد اپنی بیویوں پر ظلم نہیں کریں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ ہمیں کیسے پتا چلے کہ ہم اچھے ہیں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا, جب تمہاری بیویاں کہیں کہ تم اچھے ہو تم اچھے ہو. ہاں, اب کیوں یہ بیوی کا نام کیوں لیا اللہ کے رسول نے؟ اس وجہ سے کیونکہ بیوی خوب جانتی ہے آپ کا چریتر کیسا ہے, آپ کا کردار کیسا ہے, آپ کا کیریکٹر کیسا ہے. ہاں ہاں, آپ کتنے اچھے اخلاق کے مالک ہیں. ہاں, اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے مسلمانوں, تم بیویوں کے مقابلے میں اللہ سے ڈرا کرو. یہ پورے طور پر نازک ہوتی ہیں, یہ ایک لکڑی کی طرح ہے, سوکھی ہوئی ٹہنی کی طرح ہے. ان کو محبت سے سمجھایا کرو, پیار سے سمجھایا کرو. اگر ان کو ایک دم سے سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو یہ ٹوٹ جائیں گی. اگر گھر میں بیوی ہے تو اللہ کے رسول نے فرمایا, دنیا کی سب سے بہترین نعمت میں ایک بیوی ہے. اگر گھر میں بیٹی ہے تو رب ذوالجلال نے فرمایا, بیٹی کو رب ذوالجلال نے رحمت بنایا ہے. اگر گھر میں بیٹا ہے تو رب ذوالجلال کے محبوب نے فرمایا, بیٹا اللہ کی نعمت ہے. ماں ہے تو اس کے قدموں تلے جنت ہے, باپ ہے تو اس کے وہ جنت کا دروازہ ہے. ہاں ہاں, دیکھو یہ ہے ہماری شریعت, یہ ہے ہمارا دین, یہ ہے ہمارا اسلام. کتنا خوبصورت اسلام ہے, اس میں نفرت کی گنجائش نہیں ہے, اس میں دہشت کی گنجائش نہیں ہے, اس میں پورے طور پر کسی کے کو تانا دینے کی گنجائش نہیں ہے. بعض لوگ اسلام کو دہشت کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں, بعض لوگ کہتے ہیں اسلام دہشت گردی سکھاتا ہے, اسلام آتنک سکھاتا ہے. نہیں, پورا قرآن پڑھ جائیے. ہاں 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 ہاں, رب ذوالجلال کے داہو جلال کی قسم. ہاں, قرآن کریم کے اندر یا اسلام کے اندر, شریعت مطہرہ کے اندر دہشت نہیں ہے. ارے قرآن تو دہشت کو مٹانے کی بات کرتا ہے, قرآن تو نفرت کو مٹانے کی بات کرتا ہے, قرآن تو آتنک کو ختم کرنے کی بات کرتا ہے. ہاں, قرآن کا پیغام ہے. ہاں ہاں, اس نے ایک انسان کو قتل کر دیا, وقتل الناس جميعا, گویا اس نے تمام انسانیت کا قتل کر دیا. ہاں ہاں, اسلام دہشت کے خلاف آواز اٹھاتا ہے, اسلام آتنک کے خلاف آواز اٹھاتا ہے. مدینے والے رسول کا پیغام ہے, ولا تحسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا تناجشوا كونوا عباد الله اخوانا. اے مسلمانوں, آپس میں حسد نہ کرنا, آپس میں جلن نہ رکھنا, اپنے کو اچھا دوسرے کو حقیر نہ سمجھنا. ہاں ہاں, دوسرے کو گرانے کی کوشش نہ کرنا, اپنی سربلندی کی خاطر دوسرے کو نیچے نہ دکھانا. ہاں ہاں, کونو عباد اللہ اخوانا, سب اللہ کے بندے بن کر اللہ کی دھرتی کے اوپر رہنا. ولا تفسدوا فی الارض ولا تفسدوا فی الارض, خبردار خبردار, یہ دھرتی اللہ کی ہے, یہ زمین اللہ کی ہے, یہ کائنات اللہ کی ہے. اللہ کی زمین کے اوپر فساد نہ برپا کرنا, یہ قرآن کا پیغام ہے. جاؤ بتاؤ ان کو جو اسلام کو دہشت کو پورے طور پر دہشت کا پیغام کہتے ہیں, جو قرآن کو دہشت گردی سے جوڑتے ہیں, جاؤ ان تک میرا پیغام پہنچاؤ. اسلام دہشت کے خلاف آواز اٹھاتا ہے, اسلام دہشت کے خلاف آواز اٹھاتا ہے. اسلام کا پیغام پیغام انسانیت ہے, اسلام کا پیغام پیغام محبت ہے, اسلام کا پیغام پیغام شفقت ہے, اسلام کا پیغام پیغام قوت ہے, اسلام کا پیغام پیغام محبت ہے. اسلام چاہتوں کی بات کرتا ہے, اسلام شفقتوں کی بات کرتا ہے, اسلام محبتوں کی بات کرتا ہے, اسلام دہشت کو
پسند نہیں کرتا, قرآن دہشت کو پسند نہیں کرتا, ارے مدینے والا رسول تو تانا دینے کو پسند نہیں فرماتا. نہیں صحیح لوگ میں بتا آن بلا بلا آن والا فاحش والا مدینے. ہاں ہاں نسائی شریف کی روایت ہے, امام الانبیاء نے فرمایا مسلمان کی شان نہیں وہ مسلمان کو تانا دے. ہاں ہاں ارے دیکھو تو لا یؤمن احدکم حتى يحب لاخیه ما يحب لنفسه. میرے نبی نے فرمایا وہ مسلمان نہیں, وہ کلمہ والا نہیں, وہ ایمان والا نہیں جو اپنے لیے جو پسند کرتا ہو وہی اپنے بھائی کے لیے نہ پسند کرے. ارے یہ ہماری شریعت کا پیغام ہے, یہ ہمارے اسلام کا پیغام ہے, یہ ہمارے قرآن کا پیغام ہے. اے مسلمانوں تم اس قرآن کے پیغام کو دنیا میں عام کرو, اس قرآن کے کا صحیح تعلق عوام کے سامنے پیش کرو اور دنیا کے ظالموں کو بتاؤ ظلم کی پورے طور پر ظلم کی عمر بڑی تھوڑی ہوتی ہے. دیکھو بڑے بڑے ظالم دنیا میں آئے ہیں لیکن ان کی عمریں بہت تھوڑی ہوئی ہیں. دنیا نے چنگیز خان کو بھی دیکھا ہے, دنیا نے رستم کو بھی دیکھا ہے, دنیا نے ہلاکو کو بھی دیکھا ہے, تاریخ نے ان کو معاف نہ کیا ہے. دیکھو 34 سال کی عمر میں پورے تو پورے طور پر جہنم میں چلے گئے ہیں. ہاں ہاں کتنے دن یہ ظالم ظلم کریں گے, ایک دن تو رب ذوالجلال کی عدالت میں جانا ہے, اس دن ان کو پتا چلے گا کہ رب ذوالجلال کیا ہوتا ہے, رب ذوالجلال کا پیغام کیا تھا, مدینے والے رسول نے کیا فرمایا تھا. ہاں ہاں ہمارا اسلام, ہماری شریعت, ہمارا قرآن ہمیشہ محبت کی بات کرتا ہے. دیکھو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا گیا, مارا گیا, مکے کی گلیوں میں گھسیٹا گیا. حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکے کی گلیوں میں گھسیٹا گیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار اٹھانے کی اجازت نہیں دی. حضرت صدیق اکبر کو کعبے میں مارا گیا, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدلہ نہیں لیا. حضرت عثمان غنی کو چٹائی کا دھواں دیا گیا, امام الانبیاء نے بدلہ نہیں لیا, سب کو معاف کرتے چلے گئے. طائف میں میرے نبی کو زخمی کیا جا رہا ہے, نالائن مبارک خون سے بھر گئے ہیں. ہاں ہاں میدان احد کے اندر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کیا گیا, دانت مبارک شہید ہو گئے, بدر میں ستایا گیا, حنین میں ستایا گیا, بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مارا گیا, خباب کو پورے طور پر خباب کے جسد آدھار پر کوڑے برسائے گئے. ہاں ہاں عمار ابن یاسر کی والدہ کا قتل کیا گیا لیکن میرے نبی نے کسی سے بدلہ نہیں لیا, سب کو معاف کرتے چلے گئے. یہی پیغام ہے اسلام کا, یہی پیغام ہے قرآن کا, یہی پیغام ہے شریعت کا. مسلمانوں آپس میں ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھو. آج کوئی بھائی اپنے بھائی کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. میں ایک بات کہا کرتا ہوں کہ معاف کرنا بہادروں کا کام ہوتا ہے, معاف کرنا بہادروں کا کام ہوتا ہے. بزدل کبھی معاف نہیں کیا کرتا, وہ تو بدلہ لینے کے بہانے ڈھونڈا کرتا ہے. اس وجہ سے میں عرض کر دوں وقت کافی ہو چکا, طبیعت میں بھی بساست نہیں, تھکن کے بہت زیادہ احساسات ہے, کل بھی سفر کرنا ہے, پرسوں پھر سفر ہے. ہاں یاد آپ دھیرے دھیرے میں اپنی بات سمیٹ رہا ہوں. آخر میں نبی کی سیرت کے متعلق تھوڑا سا اور میں عرض کیا دیتا ہوں, دو چار منٹ میں جو رب بلواتا چلا جا رہا ہے میں عرض کر دوں. اس نبی مکرم کی شان, اس نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان دیکھیے, کس شان سے رب ذوالجلال نے اپنے محبوب کو دنیا میں بھیجا. جہاں وہ یتیم مکہ پیدا ہو رہا ہے, جہاں سے بات میں نے ختم کی تھی, شروع کی تھی, وہی ختم کر رہا ہوں. وہ یتیم مکہ جس کی پیدائش سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اس کے والد کو بلا لیا, ابھی دنیا میں نہیں آیا ہے کہ یتیم ہو چکا ہے. اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی حکمت تھی. عبد المطلب جو دادا ہیں میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے, ان کے دل میں کھٹکا پیدا ہوا. انہوں نے دل میں کہا اے ہائے میرا بیٹا عبداللہ چلا گیا, اب اس کی نسل آگے زندہ کیسے رہے گی, اب اس کا نسب زندہ کیسے رہے گا. رب ذوالجلال نے فرمایا اے عبد المطلب تو اس بچے کی پیدائش پر غم کر رہا ہے, سوچ رہا ہے اس کی نسل کیسے زندہ رہے گی. ارے اس بچے کی وجہ سے میں آدم تک اس کی نسل کو پورے طور پر زندہ کر دوں گا. کوئی بھی دنیا میں ایسا نہیں جس کی نسل آدم تک زندہ ہو, جس کا نسب نابا آدم تک زندہ ہو. یہ واحد تمہارا نبی ہے. رب کو کتنا پیارا آیا, موسیٰ کلیم اللہ کا شجر نسب میں نے پڑھا. موسیٰ کلیم اللہ کے والد کا نام عمران, ان کے والد طاہر, ان کے والد یسہر, ان کے والد ادریس علیہ السلام. اس کے بعد آگے کا شجرہ نہیں ملتا, لیکن میں نے اپنے نبی کو پڑھنا شروع کیا. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیڑھی
पीढ़ी दर पीढ़ी 80 पुश्तें पूरे तौर पर मुझे मिल गईं। वो आदम अलैहिस्सलाम तक मेरे नबी का शजरे नसब जिंदा है। मैं अर्ज कर दूं, आप सुभानअल्लाह कहते चलिएगा, मैं अल्लाह में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीढ़ी गिनाने लगा हूँ। मैं आका के दादा पर दादा उसके आगे की पुश्तें गिनाने लगा हूँ। मैं अर्ज कर दूं, मेरे नबी के वालिद का नाम अब्दुल्ला है कि नहीं है? उनके वालिद अब्दुल मुत्तलिब, उनके वालिद हाशिम, उनके वालिद अब्द मुनाफ, उनके वालिद हुसैन, उनके वालिद किलाब, उनके वालिद मुर्रा, उनके वालिद काब, उनके वालिद लुवई, उनके वालिद वालिद, उनके वालिद फहर, उनके वालिद मालिक, उनके वालिद नजर, उनके वालिद किनाना, उनके वालिद खुजैमा, उनके वालिद मुदरिका, उनके वालिद इलियास, उनके वालिद मुदर, उनके वालिद नजार, उनके वालिद मुआद, उनके वालिद अदनान, उनके वालिद हमईसा, उनके वालिद सलमान, उनके वालिद औस, उनके वालिद गौस, उनके वालिद अमवाल, उनके वालिद उबई, उनके वालिद उबई, उनके वालिद आवाम, उनके वालिद नासिर, उनके वालिद हिजा, उनके वालिद बलदास, उनके वालिद इदलाफ, उनके वालिद ताबिस, उनके वालिद जाहिद, उनके वालिद नाहिद, उनके वालिद माही, उनके वालिद आइफी, उनके वालिद अबकर, उनके वालिद उबैद, उनके वालिद दुआ, उनके वालिद हमदान, उनके वालिद संबर, उनके वालिद यज़दी, उनके वालिद यलहन, उनके वालिद यलहन, उनके वालिद यलहन, उनके वालिद यलहन, उनके वालिद इरावा, उनके वालिद ईशान, उनके वालिद अखनाद, उनके वालिद ईहाम, उनके वालिद मुकसर, उनके वालिद नाहिद, उनके वालिद जारे, उनके वालिद समी, उनके वालिद मजी, उनके वालिद इबाद, उनके वालिद कैदार, उनके वालिद इस्माइल, उनके वालिद इब्राहिम, उनके वालिद इब्राहिम, उनके वालिद कीदार, उनके वालिद इब्राहिम, उनके वालिद अकनाद, उनके वालिद कीदार, उनके वालिद इब्राहिम, उनके वालिद मुकद्दर, उनके वालिद नाहिद, उनके वालिद जारिह, उनके वालिद सरी, उनके वालिद मजी, उनके वालिद आजर, उनके वालिद नाहूर, उनके वालिद सुरूज, उनके वालिद सुरूज, उनके वालिद रऊद, उनके वालिद फाइद, उनके वालिद आबिर, उनके वालिद अरफाक्षाद, उनके वालिद साम, उनके वालिद नूह, उनके वालिद लामिक, उनके वालिद मतुशर, उनके वालिद यईद, उनके वालिद मलहल, उनके वालिद कीनान, उनके वालिद आनूस, उनके वालिद शीस, उनके वालिद आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ये है तुम्हारा नबी। अल्लाह को कितना प्यार आया इस नबी के ऊपर, अल्लाह को कितना प्यार आया इस नबी के ऊपर। देखो मेरे नबी का नसब नामा जिंदा है। इस नबी से कितना मेरे नबी ने प्यार किया, मेरे अल्लाह ने प्यार किया होगा। मुसलमानों, उस नबी के तरीके पर अपनी जिंदगियों को गुजारो, उस नबी के तरीके पर आओ। बस आखिरी बात मैं अर्ज कर रहा हूँ, उस मदीने वाले रसूल ने फरमाया, आखिरी वक्त है, 6 जून है, 632 ईस्वी है, 12 रबीउल अव्वल है, पीर का दिन है, 11:15 का वक्त है। अल्लामा जलालुद्दीन अब्दुल रहमान सियूती ने लिखा, मुल्ला अली कारी ने लिखा, अल्लामा बद्रुद्दीन ऐनी ने लिखा, अल्लामा सैयद सुलेमान नदवी ने लिखा, 11:15 का वक्त है, मेरे नबी आज दुनिया से जा रहे हैं, आखिरी वक्त है। मेरे नबी ने अम्मा आयशा से फरमाया, अय आयशा, मेरी उम्मत को एक आखिरी बार देख लेने दो, मेरी उम्मत को आखिरी बार देख लेने दो। अब हजरत आयशा खुलता है, मेरे नबी पूरे तौर पर सहाबा पर मेरे नबी की नजर जाती है। मेरे नबी ने देखा सहाबा इकराम मौजूद हैं, मेरे नबी सहाबा को देख देख रहे हैं। हाँ, उन सहाबा ने मेरे नबी को मेरे नबी को देख करके सहाबा भी मुस्कुरा दिए। सहाबा ने समझा शायद मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इफाका हो गया है। 14 दिन से मेरे नबी बीमार थे, 14 दिन की बीमारी ने मेरे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमर तोड़ रखी थी। पढ़िए बुखारी शरीफ, पढ़िए बाबे वफातुन नबी, दिल दहलता है।